اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دیکھو یہ تصور یذکرون اللہ, اللہ کا ذکر کرنے کا حکم دیا, اللہ کا اپنے اپنی ذات میں سوچنے کا حکم نہیں دیا. یذکرون اللہ معلوم ہوا اللہ تعالیٰ یاد کے لیے ہیں, فکر کے لیے پھر کون ہے؟ یہ تفکرون فی خلق السماوات والارض, حکیم الامت بیان قرآن میں مسائل سلوک میں لکھتے ہیں کہ اللہ نے تفکر کا تعلق مخلوقات سے رکھا. یہ تفکرون فی خلق السماوات والارض, تو معلوم ہوا کہ فکر کا تعلق مخلوق سے ہے نہ کہ خالق سے. فکر کا تعلق مخلوق سے ہے اور ذکر کا تعلق اللہ سے, وہ یاد کے لیے ہے. سمجھا؟ بس ہے اللہ کے ذکر کی برکت سے پھر فکر میں بھی روشنی آ جاتی ہے. اچھا ایک بات اور بھی ہے, جو لوگ اللہ کا ذکر نہیں کرتے, اللہ کا نام نہیں لیتے اور اہل اللہ سے بھی نہیں ملتے, اپنی نالج اور قابلیت کے دم پر لٹریچر اور کتابیں لکھتے رہتے ہیں اور مفکر اسلام بننے کا دعویٰ کرتے ہیں. آپ جانتے ہیں ان کے اندر قلم میں, زبان میں, تحریر میں, کتابوں میں ظلمت بھری ہوتی ہے, اس لیے کہ بغیر ذکر کے فکر اندھیری رہتی ہے. بغیر ذکر کے فکر میں اندھیرا ہوگا, اور جب فکر میں اندھیرا ہوگا تو اس کی رسائی بھی اندھیروں میں جائے گی. اسی لیے علامہ مالوسی رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر روح المعانی میں اس آیت کی ذیل میں لکھا ہے, یذکرون اللہ کو اللہ نے کیوں مختم کیا, فکر کے مقام کو بعد میں کیوں بیان کیا, تاکہ مفکر اسلام لوگ سوچ رہے کہ فکر کا نمبر فکر کے بعد ہے, پہلے ذاکر بنو, اللہ کی یاد دل میں بساؤ, پھر تمہارے قلم سے ان شاء اللہ انوار پیدا ہوگی. اور اگر اللہ کو بھول کر کے مفکر تو موٹا موٹا فکر ہو جاؤ گے. سنا آپ نے, ایک انگریز تھا, اس کے پیشکار کو اس نے ایک دن دیکھا کہ کچھ فکر مند ہے, کچھ غم میں مبتلا ہے, بیوی یا بچہ بیمار تھا, تو اس نے ڈکشنری میں اردو سیکھ رہا تھا. وہ انگریز اردو نہیں جانتا تھا, وہ ہندوستان میں جب ان کی حکومت تھی, تو اس نے دیکھا کہ انگلش ڈکشنری میں دیکھا متفکر تھی, انگریزی دیکھا اس نے تو اس میں لکھا تھا ایم او ٹی اے موٹا ہے نا, اور پھر ایس کے بعد ایس اے اور ڈبل کے اور پھر آئی آر, تو اس نے موٹا فقیر اس کو کہا. تو جیسے وہ پیش کر آیا اور دیکھا غمگین ہے تو انگریز کہتا ہے بس تمہارا موٹا فقیر معلوم ہوتا ہے, موٹا فقیر. تو بڑا تعجب ہوا کہ یار یہ بیوقوف مجھے کیا کہہ رہا ہے, میں تو ویسے دبلا پتلا ہوں, نہ موٹا ہوں نہ کچھ. تب اس نے سوچا کہ بھائی کیا کہتے ہو تم انگریزی میں, اس نے کہا تم آج ہم کو کیوں موٹا فقیر کہتے ہو؟ اس نے ڈکشنری لا کے رکھ دیا انگریز, تو اس نے ارے ظالم متفکر کو موٹا فقیر. تو دیکھو بھائی فرماتے ہیں علامہ مالوسی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر روح المعانی میں کہ اللہ نے ذکر کو مقدم کر کے فکر کو پیچھے بیان کیا, تاکہ پہلے ذکر حاصل کرو, ذکر کی روشنی میں تمہاری فکر صحیح ریسرچ کرے گی, صحیح تحقیق کرے گی, ورنہ تم تاب دنیا مانگتے رہو گے, مارتے رہو گے, اور ویسے ہی ہوگا جیسے وہ ہاتھی کی ریسرچ کر رہے تھے عرب والے اندھیرے میں, کسی نے پیٹ پر ہاتھ پھیرا تو کہا یہاں چھت ہے, کسی نے کان کٹولا اندھیرے میں تو کہا یہ تو پنکھا ہے, کسی نے ناو سوٹ میں انگلی ڈالی تو کہا تو ناودان ہے, کسی نے پیر کو ٹٹولا تو اس نے کہا یہ تو پلر ہے پلر. گردے کے اختلاف ہو رہا تھا, تو ذکر کی روشنی نہ ہونے سے دیکھا آپ نے ریسرچ کا حال کیا ہوا, ہاتھی میں کتنا اختلاف ہوا. تو معلوم اسی لیے علامہ مالوسی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فَإِنَّ الْفِكْرَ لَمْ يَفِي بِالْهِدَايَةِ, علامہ مالوسی کی میں تفسیر روح المعانی کی عبارت پیش کر رہا ہوں, فَإِنَّ الْفِكْرَ لَمْ يَفِي بِالْهِدَايَةِ, اے انسانوں تمہاری فکر ہدایت تک نہیں پہنچ سکتی, مَا لَمْ يَتَنَوَّرْ بِنُورِ ذِكْرِ اللَّهِ, جب تک ذکر اللہ کے نور سے وہ روشن نہ ہو جائے.